اس آیت کریمہ والے نفل کا طریقہ مجھ سے سن لیں، آپ کی سن کے آپ کو سنا رہا ہوں، فقط میرا ہاتھ چل رہا ہے، انہی کا مطلب نکل رہا ہے۔ اس آیت کریمہ والے نفل کے آپ کو میں کمالات بتا رہا ہوں اور طریقہ بھی بتا رہا ہوں۔ دو رکعت نماز نفل جس کے ہر سجدے میں تین دفعہ سبحان ربی العلیٰ کے بعد 40 بار آیت کریمہ پڑھنی ہے، بس یہ نفل ہے، بہت آسان، نہایت بے مثال اور باکمال نفل ہے۔ کہتے ہیں 3 دن میں میرا کام ہو گیا۔ 2 رکعت نماز نفل جس کے ہر سجدے میں 3 دفعہ سبحان ربی العلیٰ کے بعد 40 بار آیت کریمہ گڑ گڑا کے، بھکاری بن کے، محتاج بن کے، سائل بن کے، منگتا بن کے، عاجز بن کے پڑھنی ہے 40 بار آیت کریمہ ہر سجدے میں، اور اس کے بعد بیٹھ کے پھر درود پاک پڑھ کے گڑ گڑا کے دعا کریں، کمال تاثیر ہے اور بے مثال اس کے اندر کمال ہے کہ مشکلیں حل، پریشانیاں دور، ناکامیاں ختم، اور شیطانی جناتی چیزوں کا روب بالکل ختم۔